फ्रिट्ز क्राइसलر वायलिन नवाज था। ये अस्टरिया में पैदा हुआ, वायलिन बजाता बजाता अमेरिका पहुंचा और फिर पूरी दुनिया को दीवाना बना लिया। वायलिन कोराइट्स के हर कोने में बजाया जाता है, हज़ारों लाखों लोग इसके एक्सपर्ट भी हैं, लेकिन वायलिन को जिस तरह क्राइसलर ने बजाया और उसने इसके बदन से जो आवाज़ें और जो जज्बात निकाले, ये एजाज़ शायद ही किसी और को नसीब हुआ। वायलिन सुनकर दुनिया का हर शख्स खुश होता है, लेकिन वायलिन जिसके हाथों में पहुंचकर खुश होता था वो सिर्फ़ और सिर्फ क्राइसलर था। वो वायलिन से दिलों की धड़कनें रोक देता था और रुके हुए दिल चालू कर देता था। लेकिन फ्रिट्ज़ को इस लेवल, इस मेराज तक पहुंचने के लिए क्या करना पड़ा, ये जानने के लिए सिर्फ एक वाक़या काफ़ी होगा। वो न्यूयॉर्क के ऊपर हाउस से वायलिन बजाकर निकला। सीढ़ियाँ उतर रहा था तो किसी खातून ने उसका रास्ता रोक कर कहा, क्राइसलर, मैं तुम्हारे जैसा वायलिन बजाने के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी दे सकती हूँ। क्राइसलर ने यह सुना तो वह हंसा और बोला, आप अभी ज़िंदगी देने का इरादा कर रही हैं, जबकि मैं वायलिन को अपनी पूरी ज़िंदगी दे चुका हूँ। वो रुका, गले का मफलर दुरुस्त किया और कहा, मेरी ज़िंदगी में 40 साल से वायलिन के सिवा कुछ नहीं, लेकिन इसके बावजूद मैं अगर 30 दिन प्रैक्टिस ना करूं तो आप जैसे सुनने वालों को फ़र्क महसूस हो जाएगा। मैं अगर एक हफ़्ता मशक ना करूं तो मेरे ख़ानदान, मेरे दोस्तों और मेरे अजीज़ों को पता चल जाएगा, और मैं अगर एक दिन वायलिन ना बजाऊं तो मुझे उसी शाम मालूम हो जाएगा कि मैं वो क्राइसलर नहीं हूँ जो कल शाम तक था। वो रुका और बोला, फ़न को रोज़ पूरी ज़िंदगी चाहिए होती है। आप अगर फ़नकार बनना चाहते हैं तो फिर आपको रोज़ उसे अपना खून पिलाना पड़ता है, आपको उसे रोज़ अपनी ज़िंदगी देना पड़ती है। आप मुझसे ज़्यादा ज़िंदगी दे दें, आप मुझसे अच्छा वायलिन बजा लेंगी। हम में से अक्सर लोग शिकवा करते हैं, हम मोटिवेशनल लेक्चर सुनते हैं, हम सेल्फ़ हेल्प की किताबें भी पढ़ते हैं, हम नेक लोगों की सोबत भी इख्तियार करते हैं, लेकिन हम पर इनका ज़रा देर तक असर नहीं रहता। हम एक आध दिन में दोबारा डीमोटिवेट हो जाते हैं। ये एतराज़ दुरुस्त है। हम इंसान स्प्रिंग की तरह होते हैं, हम जितने भी खिंचाएं हम बहुत जल्द अपने साइज़ पर वापस आ जाते हैं, हम डीमोटिवेट हो जाते हैं। मैं ऐसे हज़रात से अक्सर अर्ज़ करता हूँ कि हम इंसान चूल्हे, फायर प्लेस की तरह होते हैं, हमें रोज़ ईंधन चाहिए होता है। हम अगर चूल्हे में ताज़ा लकड़ियाँ नहीं डालेंगे तो ये जल्द बुझ जाएगा, आग ठंडी हो जाएगी। तो नूर में भी अगर ईंधन ना डाला जाए तो ये भी बर्फ़ बन जाता है। मोटिवेशन और प्रैक्टिस खुराक की तरह होती है। जिस तरह हमारे हर खाने की एक ख़ास एनर्जी होती है, हम जो ही ये एनर्जी खर्च कर देते हैं हमें दोबारा एनर्जी की ज़रूरत पड़ जाती है। हम एक खाने के बाद दूसरा खाना खाते हुए ये क्यों नहीं सोचते, हमने अभी 3 घंटे पहले ही तो खाना खाया था, हम दोबारा क्यों खा रहे हैं? हम ये नहीं सोचते। क्यों नहीं सोचते? क्योंकि हम जानते हैं हम इंसान हैं और इंसान को गाड़ी की तरह मुसलसल तवानाई चाहिए होती है। मोटिवेशन और प्रैक्टिस भी एक ऐसी ही एनर्जी होती है, ये भी हमें रोज़ चाहिए होती है, और ये एनर्जी खाने की तरह रोज़ खर्च होती है। आप कुछ ना करें, आप बस कोई एक फ़न पसंद करें और रोज़ उस पर 8-10 घंटे लगा दें। ये 8-10 घंटे आपको फ्रिट्ज़ क्राइसलर बना देंगे। आप इन 8-10 घंटों से क्राइसलर कैसे बनेंगे? इसका जवाब बाबा बुल्ले शाह ने दिया था। उनका एक मुरीद सूफ़ी बनना चाहता था। बाबे ने उससे पूछा, तुम्हें पूरी दुनिया में सबसे अच्छी चीज़ क्या लगती है? मुरीद देहाती था, गुज्जर था। उसने थोड़ी देर सोचकर जवाब दिया, मुझे अपनी भैंस अच्छी लगती है। बाबे ने जवाब दिया, तुमने रोज़ सारा दिन सिर्फ भैंस को देखना है और 2 महीने बाद मेरे पास आ जाना, मैं तुम्हें सूफ़ी बना दूंगा। मुरीद गाँव गया और 2 माह बाद बाबे के पास वापस आ गया। वो बाबा बुल्ले शाह के दरवाज़े पर खड़ा हो गया। बाबे ने इशारे से उसे अंदर बुलाया और वो अंदर आ गया। बाबे ने उसे देखकर कहा, मुझे लगता है तुम भैंस को देखते ज़रूर रहे हो, लेकिन तुम साथ साथ दूसरे काम भी करते रहे। मुरीद ने अदब से अर्ज़ किया, जी बाबा जी, मैं भैंस को सामने बांध कर रोज़मर्रा के काम करता रहा था। बाबे ने हंसकर कहा, मैंने तुम्हें कहा था कि तुमने सिर्फ भैंस को देखना है, कोई और काम नहीं करना। मुरीद वापस गया और 6 माह ये वजीफ़ा करता रहा।
وہ 6 مہینے بعد واپس بابا جی کے ڈیرے پر پہنچا تو دروازے کی چوکھٹ کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ بابے نے اسے اندر آنے کا اشارہ کیا۔ مرید نے منہ سے بھینس جیسی آواز نکالی اور ڈکرا کر بولا، میں اندر کیسے آ سکتا ہوں؟ آپ کا دروازہ تنگ ہے، میرے سینگ پھنس جائیں گے۔ بابا بلے شاہ ہنسا اور ہنس کر بولا، تم صوفی بن چکے ہو، تم اب لوگوں کو بیعت کرنا شروع کر دو۔ باقی مرید حیران رہ گئے اور عرض کیا، جناب ہماری پوری زندگیاں آپ کے ڈیرے پر جھاڑو دیتے گزر گئیں، ہم جیسے آئے تھے ہم ویسے رہ گئے، مگر یہ دیہاتی آیا آپ کے پاس 2 دن رہا اور صوفی بن گیا، یہ کیا کھلا تضاد نہیں؟ بابا جی ہنسے اور بولے، میں نے اسے صوفی نہیں بنایا، اس کی پیر بھینس ہے، یہ بھینس کو دیکھ دیکھ کر خود بھینس بن گیا، اسے محسوس ہو رہا ہے کہ اس کے سر پر سینگ اگ گئے ہیں، اور ولایت کی پہلی نشانی یہ ہے آپ خود کو اپنے محبوب جیسا محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تم برسوں سے میرے ساتھ ہو لیکن تم میرے جیسے نہیں ہوئے۔ یہ 6 ماہ بھینس کو دیکھتا رہا اور بھینس ہو گیا، چنانچہ یہ صوفی بن گیا اور تم پیچھے رہ گئے۔ یہ کیا تھا؟ یہ فرٹز کرائسلر تکنیک تھی۔ آپ اتنا وائلن بجائیں، آپ اتنی پریکٹس کریں کہ آپ سر سے پاؤں تک خود وائلن بن جائیں، دھنیں آپ کے جسم کے اندر سے پیدا ہوں اور وائلن کے منہ سے نکلیں۔ آپ نہ رہیں، آپ وائلن بن جائیں، اور جس طرح انسان خوراک اور پانی کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتا، آپ بھی اسی طرح وائلن کے بغیر سانس نہ لے سکیں۔ یہ آپ کی آکسیجن بھی ہو، خوراک بھی اور پانی بھی۔ ہم اس صوفیانہ کیفیت کو عام لفظوں میں پریکٹس کہہ سکتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی چیز ہے، آپ یہ جاننے کے لیے جمیل نقش کی مثال لیجئے۔ جمیل نقش پاکستان کے مشہور مصور تھے۔ یہ 1939 میں پیدا ہوئے اور 16 مئی 2019 کو لندن میں انتقال کیا۔ جمیل نقش نے 60 سال مصوری کی۔ مصوری ان کے خون میں رچ بس چکی تھی۔ ان کے ہاتھ سوتے ہوئے بھی چلتے رہتے تھے۔ یہ آخری دنوں میں کومے میں چلے گئے، لیکن یہ کومے میں بھی اپنی انگلیاں ہلاتے رہتے تھے۔ ان کا پورا جسم سن تھا، پلکیں تک نہیں ہلتی تھیں، لیکن انگلیاں تھرکتی رہتی تھیں۔ جمیل نقش کو انتقال سے چند لمحے پہلے ہوش آ گیا۔ ہوش کے یہ لمحے بھی انہوں نے مصوری کو دے دیے۔ مصور نے مرتے مرتے اپنے دایاں ہاتھ فضا میں بلند کیا، انگلیوں کو برش بنایا اور ہوا میں تصویریں بنانا شروع کر دیں۔ یہ ہوا میں انگلیاں چلاتے چلاتے دنیا سے رخصت ہو گئے۔ میں مارک سپٹس کی کہانی سینکڑوں مرتبہ آپ کو سنا چکا ہوں۔ مارک سپٹس تیراک تھا۔ یہ 1968 میں میکسیکو کے اولمپکس میں آدھ سیکنڈ سے ہار گیا۔ جی ہاں، صرف آدھ سیکنڈ۔ اس نے میکسیکو میں کھڑے کھڑے فیصلہ کیا یہ 4 سال بعد اگلے اولمپکس میں ورلڈ ریکارڈ قائم کرے گا، اور یہ 4 سال بعد تاریخ میں بیک وقت 7 گولڈ میڈل حاصل کرنے والا دنیا کا پہلا تیراک بن چکا تھا۔ یہ واقعہ 1972 میں میونخ کے اولمپکس میں پیش آیا۔ یہ اولمپکس کی دنیا کا حیران کن واقعہ تھا۔ پریس کانفرنس ہو رہی تھی۔ ایک صحافی نے مارک سپٹس کو مخاطب کر کے کہا، آج کا دن آپ کی زندگی کا خوش قسمت ترین دن ہے۔ مارک سپٹس کو کرنٹ لگا۔ اس نے اسے سٹیج پر بلایا اور کہا، تم پھر میری خوش قسمتی کی داستان سنو۔ میں 1968 میں صرف آدھ سیکنڈ سے ہار گیا تھا۔ میں نے اس دن فیصلہ کیا تھا کہ میں اپنی آدھ سیکنڈ کی یہ کمی ہر صورت پوری کروں گا۔ وہ رکا اور بولا، تم جانتے ہو مجھے آدھ سیکنڈ کی یہ کمی پوری کرنے کے لیے کتنا وقت لگا اور مجھے کتنی محنت کرنا پڑی؟ صحافی خاموش رہا۔ وہ بولا، میں نے مسلسل 4 سال 10,000 گھنٹے پانی میں گزارے۔ یہ سال میں 2,500 گھنٹے اور روزانہ 8 گھنٹے بنتے ہیں۔ میں نے ان 4 سالوں میں ایک بھی چھٹی نہیں کی۔ میری ہر چیز بک گئی، مجھے طلاق تک ہو گئی، لیکن میں پانی سے باہر نہیں نکلا۔ لیکن تم کہتے ہو کہ آج کا دن میرے لیے خوش قسمت ہے۔ ارے بیوقوف انسان، تم مجھ سے زیادہ پانی میں رہ لو، تم مجھ سے زیادہ خوش قسمت ہو جاؤ گے۔ وہ رکا اور آہستہ سے بولا، میں جتنی محنت کرتا چلا گیا میں اتنا خوش نصیب ہوتا چلا گیا۔ دنیا کہتی ہے کہ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ۔ میں کہتا ہوں نہیں، پرفیکٹ پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ۔ آپ بھی پرفیکٹ پریکٹس کر لو، آپ مجھ سے بھی آگے نکل جاؤ گے، اور آپ بھی آج سے پرفیکٹ پریکٹس شروع کر دیں، آپ بھی پرفیکٹ خوش نصیب ہو جائیں گے۔ السلام علیکم دوستو،
علم دوستی چینل بنانے کا مقصد موٹیویشنل اور زندگی بدل دینے والی کہانیاں آپ تک پہنچانا ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ آپ کو یہ ویڈیوز بہت پسند آ رہی ہیں۔ کوئی بھی شخص جو مایوسیوں میں گھرا ہو، یا کوئی بھی طالب علم جو اپنی زندگی مثبت انداز سے گزارنا چاہتا ہے، اس کے لیے یہ چینل علم دوستی لائف چینجنگ ثابت ہوگا۔ میرا دعویٰ ہے کہ کوئی بھی شخص اگر اس چینل کی ویڈیوز دیکھ اور سن لے گا تو اس کی زندگی بدل جائے گی۔ اگر آپ کو یہ چینل پسند آئے تو اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور پہنچائیں کیونکہ یہ صدقہ جاریہ ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔